to all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May Allah bestow His countless blessings upon all of you and your families on this auspicious occasion of Eid al-Adha. आपका मेज़बान सुमैर अहमद खुसूसी ईद शो के साथ हाज़िर खिदमत है और ARYQTV की जानिब से, आपके मेज़बान सुमैर अहमद की जानिब से तमाम आलम इस्लाम को दिल की अथा गहराइयों से ईद कुर्बान, ईद उल-अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, आपने देखा कि एक तरफ बंदगान खुदा मुसलमानान आलम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से, उसके करम से, उसकी राह में ज़बीहों को कुर्बान किया, ईद कुर्बान है। और एक तरफ तो ज़ाहिरी तौर पर ये बंदा मोमिन जो भी अल्लाह की राह में ज़बीहा कुर्बान करता, ज़ाहिरी तौर पर तो वो ज़बीहा कुर्बान करता, लेकिन क़ल्ब मोमिन से ये इकरार होता, ये अहद होता कि ए मौला, आज तेरे हुक्म पर ये ज़बीहा कुर्बान कर रहा हूँ, कर, अगर मेरी ज़रूरत पड़ी, मेरी जान की, मेरी औलाद की, मेरे माल की, सब कुछ तेरे लिए हाजिर है। ये हमारा अक़ीदा, ये हमारा जज्बा होना चाहिए जब भी ईद कुर्बान पर हम सुन्नत इब्राहीमी की अदाई करते हैं। वहीं हम ये भी सोचें नाज़रीन कि एक तरफ तो हमने अल्लाह के हुक्म पर जो भी साहिबान निसाब हैं उन्होंने ज़बीहों पर छुरी फेरी, ये भी सोचिए कि क्या हमने अपनी मैं पर भी छुरी फेर दी, हमने अपनी मैं को भी कुर्बान कर दिया, क्योंकि ये मैं ही है जो आड़े आ जाती है और फिर शैतान वसवसा डालता है, फिर ला ताल्लुकी होती है, लोगों से दूरियां पैदा होती हैं, नफ़रतें पैदा होती हैं, बुग़्ज़ व अदावत जन्म लेता है और इस तरह मुआशरे में बिगाड़ पैदा होता है। क्यों ना इस ईद के मौके पर हम ये अहद करें कि अगर कोई रूठा है तो उसको मना लें, कोई नाराज़ है तो उससे मुआफ़ी मांग लें, क्योंकि माफ़ी मांगने से कभी इंसान छोटा नहीं होता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद फरमाया कि अगर हम सुलह में पहल कर लें, अल्लाहु अकबर। तो ये ईद हमें ये पैगाम दे रही है कि मोहब्बत बांटिए, खुशियाँ बांटिए, क्योंकि खुशियाँ बांटने से बढ़ जाती हैं। और आपके साथ खुशियाँ शेयर करने के लिए, खुशियाँ बांटने के लिए आसमान ARYQTV के ताबिंदा सितारों की कहकशां आज के इस ईद शो पर सजी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम कह सकते हैं कि खूबसूरत फूलों का एक गुलदस्ता है और हर एक फूल अपनी एक नौयत में अपनी एक खुशबू रखता है, अपनी एक महक रखता है, अपना ही एक रंग रखता है। और मैं बिला ताखिर अपने मेहमानों से आपका तारुफ कराऊं। आप कह सकते हैं 24/7 साल हर साल आप ARYQTV पर जितने इस्लामिक प्रोग्राम्स मुलाहिदा करते हैं, आप देखते हैं ये साहिबान इल्म दानिश अपने अपने फील्ड के, ये जाहिर सी बात है एक फ़न इनके पास है, एक तजर्बा इनके पास है। हमारे स्कॉलर हजरात हों, कुरान व हदीस की रोशनी पहुँचा रहे होते हैं, हमारे नातख़्वां हजरात हों, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपनी अक़ीदतों का इजहार कर रहे होते हैं। दुनिया कव्वाली के खूबसूरत नाम अल्हम्दुलिल्लाह ARYQTV के साथ जुड़े हैं। तो आप नाज़रीन ये चाहते हैं कि जो हमारे सेलिब्रिटीज़ हैं, हमारे जो ये एक्चुअल हीरोज़ और आइकॉन्स हैं, तो ऐसा ईद के मौके का हम जानते हैं, हमारे व्यूवर्स भी इंतज़ार करते हैं कि ड्राइंग रूम होगा, ये हमारे मेहमानाने गिरामी तशरीफ़ फरमा होंगे और इनसे मज़े की, मतलब आप समझ लें कि एक जो लाइन होती है अदब की, उसके अंदर रहते हुए और जो एक शरई तकाज़े हैं उनको महलूज़ रखते हुए मज़ा भी होगा और हंसी मजाक की बातें होंगी। और बकरा ईद है, ईद उल अज़हा है, ईद कुर्बान है, तो चटपटे खानों के साथ साथ इंशाअल्लाह छटपटी बातें भी होंगी। सबसे पहले हमारे जो मेहमान हैं आज के, हर दिल अजीज़ शख्सियत, आप ARYQTV के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में इनकी गुफ्तगू मुलाहिदा करते हैं, इनसे इस्तिफ़ादा करते हैं। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहमद सईद नूरानी साहब, अस्सलामु अलैकुम सर, बहुत बहुत ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह। खैर मुबारक। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा मेरे दूसरे गेस्ट, यूँ समझिए कि आपने अपनी आमद से हमारे इस शो, इस ऐवान में चार चांद लगाए हैं। मैं इनके लिए अक्सर कहता हूँ कि आसमान क़िरात के भी और आसमान नात का भी आप एक ताबिंदा सितारा हैं। ये हुजूर की तौसीफ़ का सदका है, चाहे वो कुरान की सूरत में हो, चाहे वो नात की सूरत में। दुनिया भर में आप जहाँ गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इज़्ज़तों का ताज पहनाया। हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद मुबीस अहद नईमी साहब, अस्सलामु अलैकुम सर, बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक और वेलकम कारी साहब, खैर मकदम है आपका आज के इस ऐवान में, इस ड्राइंग रूम में। बहुत हमारे नाजरीन देखकर यकीनन खुश हुए होंगे आपको। और एक और आप समझ लें नौजवान, आप आलिम दीन हैं, स्कॉलर हैं और साहिब इल्म दानिश हैं। आपकी गुफ्तगू से मैं बहुत सीखता हूँ, क्योंकि बहुत कम लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये तौफ़ीक अता करता है, ये सलाहियत देता है कि वो स्पॉन्टेनियसली बोलें और बहुत सही बोलें, रेफरेंस बेस बोलें, मुहक्कक और मुदल्लल गुफ्तगू करें। ये मलिका, ये दस्तरस और ये कमाल इनको हासिल है हज़रत
علامہ محمد سعد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو بھی عید مبارک. خیر مبارک آپ کو. اور ایک اور آسمان نعت کا تابندہ ستارہ, سینئر نعت خواہ ہیں, بہت خوبصورت پڑھتے ہیں, سوز و گداس, اللہ اکبر. جب آپ پڑھتے ہیں تو سننے کا پھر مزہ ہی الگ ہوتا ہے. اور آپ کہیں گے, جب میں آپ کا تعارف کراؤں گا آپ کہیں گے یو ور ایبسلیوٹلی رائٹ. خیر مقدم کریں. السلام علیکم فہیم نیازی صاحب, بہت بہت عید مبارک آپ کو ماشاءاللہ. وعلیکم السلام, آپ سب کو بھی بہت عید مبارک. اللہ اکبر. اور دنیا قوالی کے دو شاہکار, الحمدللہ ہمیں بڑی خوشی ہے. میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ ہر خوشبو کا ایک پھول ہے, ہر رنگ کا ایک پھول ہے, تو دو ایسے ہی خوبصورت خوشبودار پھول دنیا قوالی سے آپ کا تعلق, کیا فن آپ کو ملا اور خدمت کی ہے آپ نے قوالی کی. اور یقیناً آج بھی سنو تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, آپ نے دیکھا, سننے والوں پر وجد طاری ہو جاتا ہے. سبحان نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہلال نظامی, دونوں کی بارگاہ میں السلام علیکم اور بہت بہت عید مبارک. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو بھی بہت بہت مبارک, عید مبارک. خیر مبارک. اور اب وہ شخصیت جو جانا پہچانا چہرہ ہے ARYQTV کا, سالوں پر محیط آپ کی خدمت قرآن کو کون اس سے انکار کر سکتا ہے. ہمارے مقابلے ہوں, درس قرآن ہو, اللہ رب العزت نے آپ کو یہ سعادت عطا کی کہ اپنی خوبصورت آواز میں دنیا کا, کائنات کا خوبصورت ترین کلام آپ نے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کری. قاری نعمان نعیمی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم, بہت بہت عید مبارک قاری صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک, اور جتنے بھی یہاں ناظرین دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بیٹھے ہیں ہمارے ساتھی, سب کو بہت بہت عید مبارک. اور آج ماشاءاللہ جو آپ لباس زیب تن کیے ہوئے ہیں تو ایک رونق لگ گئی ہے ہمارے ڈرائنگ روم میں ماشاءاللہ. اور یقین کریں قاری صاحب, ادھر ادھر سے نظر ایسے ہوتا اور سیدھی آپ کے پاس, مطلب مرکزی نگاہ بن گئے آپ آج کے اس ڈرائنگ روم کے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور آپ کے ساتھ ایک اور نوجوان ثنا خواہ, جس کے لیے میں کہتا ہوں کہ وہ آ گیا اور چھا گیا, اور کیوں نہ ہو, کیونکہ ان کے والد گرامی, ان کے چچا, آپ نے دیکھا کہ اللہ نے دنیا بھر میں ان کو عزت عطا کی. انور ابراہیم, اشفاق ابراہیم, اور انور بھائی کے ہمارے صاحبزادے ہیں حافظ حمزہ ابراہیم, انور ابراہیم. السلام علیکم, بہت بہت عید مبارک. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ, خیریت سے اللہ ہیں؟ کا شکر, اللہ کا شکر. اور آپ یہ تعارف جو آپ نے ملاحظہ کیا, اس کے بعد یقیناً جو آپ سے کمٹمنٹ کی ہے, وعدہ کیا ہے, چٹ چیٹ کریں گے, چٹپٹی باتیں کریں گے, لیکن ظاہر سی بات ہے حدود و قیود کے اندر رہ کر. ARYQTV کا یہ خاصہ ہے, یہ ٹرینڈ ہے, مزاح کو تو پروموٹ کیا جاتا ہے ایسے مواقع پر, لیکن طنز جس پر یقیناً ہمیں اسلام بھی گرفت کرتا ہوا نظر آتا ہے, تو اس پر ہم بھی بہت اسٹرکٹلی اس کو فالو کرتے ہیں. لیکن بہرحال آپ جاننا چاہتے ہیں نجی مصروفیات, کیا سرگرمیاں ہوتی ہیں. اکثر یہ سوچتا ہے بندہ, یار یہ عالم دین ہے ماشاءاللہ, اسکالر ہیں, اور اتنے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں, بڑے ہی آپ سمجھ لیں کہ ہم دیکھتے ہیں بڑا ڈیسنٹ وے ہوتا ہے, اور وہ قرآن و حدیث کی روشنی سے ہمارے قلوب کو منور کر رہے ہوتے ہیں. تو بندہ سوچتا ہے یار عید کا موقع ہے, بقرعید کا, ہم جیسا بندہ بھی جب قصائی گھر پر آتا ہے نا, تو وہ چھری وری اٹھا کر, اور ہم بھی تھوڑے سے پائیں چوپر کر کر اپنا ایک لک ایسا بنا لیتے ہیں, یار ہم سے بڑا قصاب جو ہے نا وہ کون ہوگا. تو بندہ سوچتا ہے یار اتنے ڈیسنٹ, اتنے سوفسٹیکیٹڈ, اتنے سادہ, اور یہ پورے سال دین اسلام کی روشنی سے ہمیں مستفید کرتے ہیں. کیا علامہ صاحب بھی ان سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں یا نہیں, اس سوال کا جانیں گے علامہ احمد سعید نورانی صاحب سے. سر کیا فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. عید کی خوشیاں آپ کو اور ہماری جو مکمل ARYQTV کی ٹیم ہے ان کے لیے, اور ہمارے جو ناظرین ہیں سب کو عید کی بہت بہت مبارک ہو. اللہ رب العالمین کی بارگاہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی پرمسرت عیدیں زندگی کے ہر لمحے میں عطا فرمائے, آمین. اور بالخصوص آج کے دن سے ہم عہد کرتے ہیں, اور بلکہ تجدید عہد کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ ہمیں بار بار اپنی بارگاہ میں قربانیاں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین آمین. تو اصل میں جو مسجد اور مدارس سے متعلق علماء کرام ہوں, وارثان منبر و محراب ہوں, ان کا شب و روز تقریباً ایک جیسا ہی ہوتا ہے. عمومی انداز میں یہ ہے کہ مسجد سے متعلق ہونا, پانچوں وقت میں لوگوں سے ملاقات کرنا, شرعی معاملات پر رہنمائی کرنا, لیکن عید کے ایام میں بالخصوص یہ ہوتا ہے کہ عید کی نماز کے بعد فراغت ہوئی تو فی الفور یا تو ہمارے ہاں جو اجتماعی قربانی کے سلسلے ہوتے ہیں اس میں مصروفیت شروع ہو جاتی ہے. اگر ایسا نہ ہو جن کا اہتمام نے, تو بالعموم جو ہے نا اپنی سوسائٹی میں, اپنے علاقے میں, اپنے محلے میں لوگوں سے جن سے ریلیشن ہوتے ہیں, لوگ وقت سے پہلے در حقیقت جو ہے نا اب یوں سمجھ لے کہ بکنگ کروا چکے ہوتے ہیں کہ حضرت آپ دعا کے لیے ہمارے گھر میں تشریف لائیے گا. سبحان اللہ. تو عید والے دن کیفیت اصل میں یوں ہوتی ہے کہ
علماء کرام کے دروازے پر رش یوں ہوتا ہے کہ ہر شخص اپنی وقت سے پہلے باری لینے کا منتظر ہوتا ہے. واہ واہ. اور یہ کشمکش تقریباً دوپہر کے بعد تک چلتی رہتی ہے. لوگوں سے ملاقات بھی رہتی ہے, لوگوں کے پاس آنا جانا, ان کے گھر میں دعا کے لیے جانا. پھر بھی علامہ صاحب گھر کے لیے بندہ یقیناً کہیں نہ کہیں مینج کر کے وقت تو نکالتا ہے. گھر کے لیے جو وقت نکلتا ہے نا, وہ تقریباً جا کے رات کو نکلتا ہے. ٹھیک. کیونکہ سارا دن مصروفیت میں اسی میں گزرتا ہے. یعنی آپ اس وقت فارغ ہو رہے ہیں کہ جب جو ہے نا گوشت یا تو بٹ چکا ہے یا جو بچ گیا وہ فریج میں جا چکا ہے. فریج میں, بلکہ اب کوئی ایسی ایکٹیویٹی سوچنا بھی محال ہے. سوچنا محال اس کے اور اس میں یقیناً پھر ایسے وقت میں شدید تھکن بھی ہوتی ہے, بندہ گھر بھی پہنچ جاتا ہے. اور ایسے میں عید کا دوسرا دن یا تیسرا دن اب یوں سمجھ لیں کہ پلاننگ میں آتا ہے کہ ہم فیملی کو ٹائم دے پائیں گے, وگرنہ پہلے دن تقریباً کافی حد تک مشکل نظر آتا ہے اس معاملے میں. اللہ اکبر. تو علامہ صاحب جو ہے وہ بچ کے نکل گئے ہیں, کوئی ایسی بات علامہ صاحب نے نہیں کی اس حوالے سے. اور یقیناً میں خود بھی دیکھتا ہوں, ناظرین آپ بھی دیکھتے ہوں گے, یہ حقیقت ہے. ہمارے مفتیان کرام ہو, علماء کرام ہوں, عید الاضحیٰ ہو, عید الفطر ہو, عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہو, دیگر مواقع ہوں, حقیقت میں ان لوگوں کے کندھوں پر جو ذمہ داری ہے وہ واقعی کئی ایسی سرگرمیاں ہیں جس میں ہم باوجود مصروف ہونے کے ہم سرگرم عمل ہو جاتے ہیں, لیکن یہ حضرات یقیناً یہ قربانی بھی قربانی کے موقع پر دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات عالیہ کو اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول فرمائے. اور علامہ سعد خان صاحب نوجوان عالم دین, اور میں خود بھی بڑا ان سے متاثر ہوں, بڑا موٹیویٹ کرتے ہیں, اور بہت ہی آپ سمجھ لیں کہ اٹریکٹفل پرسنالٹی ہیں, بہت پیشنیٹ انداز میں اور بہت زیادہ موٹیویشنل انداز میں گفتگو کرتے ہیں. اور اسی لیے الحمدللہ میں سمجھتا ہوں بہت کم عرصے میں آپ نے دیکھا ARY QTV کی فیملی کا آپ مستقل حصہ بن گئے. علامہ صاحب تھوڑی سی میں سمجھتا ہوں تکلف سے ہٹ کر, یعنی کہ پر تکلف گفتگو سے ہٹ کر ہم آتے ہیں عید الاضحیٰ پر جو چٹ چیٹ والی گفتگو ہوتی ہے. تو میں ابتدا میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ کیا سرگرمیاں عید قرباں پر آپ کی رہیں؟ ماشاءاللہ تقریباً تیسرا دن آج کا ہے, تو حصہ لیتے ہیں, ایکٹیو رہتے ہیں, کیا فرمائیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل سمیر بھائی, جہاں ہمارا ایک تعارف ہے کہ ایک عالم دین ہے, گھر پر بھی ایسا ہی معاملہ ہے, لیکن معاملہ یہ کہ آپ گھر پر سب سے چھوٹے بھی ہوتے ہیں. جب گھر پر سب سے چھوٹے ہوتے ہیں نا تو ارادہ کام کا ہوتا ہے, کرنا چھوٹے کو پڑتا ہے. جیسے آپ مہمان گھر پر کوئی بھی آتا ہے نا, تو جب وہ بڑا پوچھتا ہے پانی پینا ہے, تو اس کا مطلب چھوٹے کو اٹھ کے جا کر پانی لے کر آنا. یعنی چھوٹا صرف ہوٹل میں نہیں ہوتا, چھوٹا گھر پہ بھی ہوتا ہے. چھوٹا ہی ہوتا ہے, چاہے وہ عالم دین ہو, چاہے مفتی ہو, چاہے قاری ہو, اگر گھر میں چھوٹا ہے تو تمام کام اس کو کرنا ہے. تو ایسا ہی ہے کہ صبح جب ہم مسجد سے واپس آتے ہیں تو بس اس چھوٹے کی ڈیوٹی شروع ہو جاتی ہے. والدہ کہتی ہیں کہ یہ کرنا ہے, جانور کو یہ کرنا ہے, تو وہ بڑے بھائی اور والد ارادہ کرتے ہیں اور ہم اس کام کو سر انجام دیتے ہیں. تو یہ شام تک یہ مصروفیت چلتی ہے. درمیان میں یہ ہوتا ہے صرف عید نہیں, عید سے پہلے بھی آپ اچھا ایک جو عالم ہوتا ہے نا, تو اس کے ساتھ دوسرے مراحل یہ بھی ہوتے ہیں. آپ تو عید کی بات علامہ صاحب نے کی, ایون یہاں تک ہوتا ہے لوگ منڈی جا رہے ہیں تو آپ کو فون آنا لگ جائے گا, حضرت وہ کان تھوڑا سا کٹ گیا ہے, چل جائے گا. حضرت سینگ ایسے ہیں. اچھا پھر آپ ایکسپلین, میں آپ کو واٹس ایپ پہ تصویر بھیج رہا ہوں, آپ ایک بار نا پورا جانور دیکھ لیں, تسلی کر لیں, پھر آپ کو اتنے وہ بھی لینا, ایک بڑا انجوائے ہوتا ہے, ایک بڑا ایک مراحل ہوتا ہے, بندہ ایک ایک جانور دیکھ رہا ہے. پھر تو وہ ایک سلسلہ. پھر عید پہ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ جانور ایسے ہو گئے, دعا کر لیں, یہ کر لیں. لیکن عموماً میں کوشش یہ کرتا ہوں, کیونکہ ایک ذمہ داری ہے, وہ لوگوں کو بھی ٹائم دینا ہے, سب چیزیں, لیکن فیملی کو میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنی فیملی کو مینیج کر لیتے ہیں. بالکل ایسا ہی, فیملی کو ٹائم دینا چاہیے. اور جب یہ اس طرح کی عید کی خوشیاں آتی ہیں نا, تو ہمارے گھر والے بھی اس طرح منتظر ہوتے ہیں. تو میں کوشش کرتا ہوں زیادہ سے زیادہ ٹائم اپنی فیملی میں صرف کروں, اور جتنا کر سکوں, مطلب جو کام ہے وہ. اور یہ میں ایک اور بات یہ بتا دوں کہ ہم سوچتے ہیں کہ جو علماء کرام ہیں, میں آپ کو حقیقت بتاؤں, جتنے ایکٹیو وہ ہوتے ہیں نا ان تمام معاملات میں بھی, کیونکہ ایک تربیت سے گزرتے ہیں. دیکھیں جہاں مدرسے کے اندر ایک بچے کی جو تربیت ہو رہی ہے, ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہے, وہاں اس کی فزیکل ایکٹیویٹیز بھی ہیں. وہ بچپن سے وہ مدرسے کے اندر اجتماعی قربانی دیکھ رہا ہے, ران اٹھانا بھی آتی ہے, کسائیوں کے ساتھ بحث کر کے ران کاٹنا بھی اس کو آتا ہے, تمام چیزوں سے وہ گزر چکا ہوتا ہے. تو کبھی کبھی ایسا کوئی ایسے کسائی چیلنجنگ مل جائے تو ہم بھی کبھی میدان میں اتر جاتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں بڑی ہی ہوشیاری کے ساتھ علامہ صاحب نے جو ہے نا کٹ مارا ہے یہاں پر, لیکن ہم ان کو کٹ مارنے نہیں دیں گے. ابھی آ کر پوری بات پوچھیں گے انشاءاللہ, اور اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. آپ سے ہوتی ہے ملاقات اس بریک کے. جی ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم. عید قرباں
عید الاضحیٰ ایک بار پھر آپ سب کو بہت بہت مبارک. کوشش کر رہے ہیں آپ سے خوشیاں بانٹنے کی, کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں. اور ابھی تک بڑے مزے کی گفتگو, ایک طرف یقیناً اس وقت آپ کے دسترخوان پر چٹپٹے کھانے ہوں گے, اور بریک سے قبل آپ نے علامہ سعد کی بات سنی, آپ نے ران کا بھی ذکر چھیڑ دیا. تو حضرت مجھے پتہ ہے ماشاءاللہ کھانے پینے کے شوقین آپ ہیں, تو عید قرباں پر تو پھر خیر نہیں ہوتی ہوگی ماشاءاللہ سے, کیا فرمائیے گا؟ بالکل ایسا ہی ہے. اور عید قرباں پر دیکھیں, ہم پٹھان ہیں تو وہ گوشت خور قسم کے لوگ ہیں, گوشت ہمیں پسند ہے. تو حقیقت سب سے زیادہ اگر آپ مجھے پسندیدہ پوچھیں تو وہی ہے کہ ران کے ساتھ جو رائس, ہم وہ دم پخ بھی بناتے ہیں ہم پٹھان, واہ واہ واہ, دم پخ وغیرہ یہ چیزیں پسند ہیں. اور جب عید آ جاتی ہے تو اس سے اسپیشل ایک اہتمام کر کے ایک رونق ہو جاتی ہے, اور یہ سب کرتے ہیں. تو یہ چیزیں رہتی ہیں, بڑا اچھا لگتا ہے. اور میری جب سے یقین کریں دوستی ہوئی ہے نا, میں بھی کھانے پینے کا شوقین ہو گیا ہوں. لگ رہا ہے ماشاءاللہ ویٹ بھی بڑھ گیا ہے علامہ صاحب. اور آپ سے ابھی مجھے پتہ چلا ہے تحقیق کے بعد کہ آپ کو یہ اس کی جو ہے نا سائنس کیا ہے اس کے پیچھے یہ بھی پتہ ہے, اور اس کا سولوشن بھی آپ کے پاس ہے کہ اگر ویٹ آپ گین کر لیں تو آپ نے اس کو پھر لوز کیسے کرنا ہے. تو یہ راز بھی, اس راز سے بھی آج پردہ اٹھے گا انشاءاللہ. قاری محمد مویز صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں. قاری صاحب پہلے تو ایک بار پھر میں اپنے ناظرین ویورز کی جانب سے بھی آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. بہت اچھا لگا آج آپ ہمارے سیٹ پہ, ہمارے ڈرائنگ روم میں ہمارے ویورز کے ساتھ موجود ہیں. عید کا موقع ہے قاری صاحب, میں اسی گفتگو کی طرف آؤں گا, اسی چٹ چیٹ کی طرف, کہ کبھی ایکٹیویٹیز رہیں, کبھی منڈی جانا ہوا ہو آپ کا, کوئی آپ گائے بکرا کوئی خرید کے لائے ہوں, کیا فرمائیے؟ ویسے تو منڈی تو کم ہی جاتے ہیں, کیونکہ اپنی فیلڈ سے رہتے ہوئے ٹائم ہی نہیں ملتا منڈی جانے کا. مگر کبھی چلے گئے تو اس ایک واقعے کے بعد پھر میں نے منڈی جانا بند کر دیا. تو ہوا یہ کہ جب وہاں پہ اترے تو وہاں پر اترتے ہی کچھ لوگوں نے یہ سوال کیا کہ مولانا کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں جس سے جانور سستا مل جائے. پھر میں خود ہی میں شش و پنج میں ہو گیا کہ یہ کیسا معاملہ ہے. یہ تو نصیب کی بات ہے, جس کے نصیب میں جو جانور ہو جائے, سیٹ اپ ہو جائے, جو ترکیب بن جائے نصیب میں. مگر وہاں پر چلتے چلتے پھر اس طرح کا کوئی حضرت یہ بخار گائے کو چڑھا ہوا دم کر دیں, تو اس وجہ سے کچھ اس طرح کا سلسلہ. مگر آج پاکستان میں رہتے ہوئے جو خوشیاں ہیں عید الاضحیٰ کی, آج بہت دل خوش ہو رہا ہے. اور یہ رونقیں یہ پوری دنیا میں نہیں ہیں جو پاکستان کے اندر ہیں عید الاضحیٰ کی. اور میں بہت شکر گزار ہوں ایئر وائی کی پوری ٹیم کا, اسپیشلی آپ کا, کہ آپ نے یہاں ماشاءاللہ ایئر وائی نے مدعو فرمایا. نہیں قاری صاحب آپ کا شکریہ, اور آپ رونق افروز ہوئے, اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے بڑا نوازا ہے. اور میں کوشش کروں گا, ویسے تو عید شو ہے لیکن قاری صاحب کی آواز آپ تک پہنچے آج, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں یہاں ہمارا بیٹھنا بھی وصول ہو جائے گا انشاءاللہ. اور آپ جو ویورز جانتے ہیں ہمارے قاری صاحب کو, بالکل آپ کو اس بات کا اندازہ ہے. ہمارے ساتھ ماشاءاللہ سبحان نظامی صاحب موجود ہیں. حضرت کیا مصروفیات رہیں عید قرباں پر آپ کی؟ حضرت تو ہمیشہ کی طرح جیسے عید الفطر پر نماز پڑھ کے, ایک ہمارا خاندانی سلسلہ ہے کہ کچھ روایتی لوگ ہیں وہ اب کم رہ گئے ہیں, تو وہاں جا کے ایک مخصوص کلام ہے جو ہم لوگ پڑھتے ہیں. اور اس عید الاضحیٰ پہ بھی یہی ہوتا ہے, عید قرباں پہ بھی, پھر وہاں سے آگے قربانی وغیرہ کا سلسلہ. واہ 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 بھائی, یہ پھر آگے پھر اسی ایکٹیویٹیز میں ماشاءاللہ پورا دن ہی نکل جاتا ہے, کیونکہ پہلے گوشت بننا ہے, پھر وہ کرنے کے بعد پھر رات کو جو ہے یہ, کیونکہ سبحان بھائی کوئی انفارچونیٹ کوئی واقعہ ایسا ہوا ہو, اللہ نہ کرے خدا نہ کرے, خاکم بدہن باد لینا خواستہ, کوئی آپ منڈی گئے ہو گائے لینے, کوئی اللہ نہ کرے کوئی لات وات مار دی ہو کسی نے, کوئی ایسا میں کبھی منڈی گیا نہیں ہوں. ارے بھائی کیا بات ہے, میرے بھتیجے وغیرہ بھائی وغیرہ یہی لے کر کے آ جاتے ہیں. کیا بات ہے, نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانس. بالکل منڈی کے بغیر بھی پڑھ سکتی ہے. ہاں بالکل, وہ تو گلی میں بھی پڑھی جاتی ہے. یہ دیکھیں, یہ علامہ صاحب کی آپ انٹیلیجنس کا اندازہ لگائیں کہ حضرت گلی میں بھی تو ہر 2 قدم کے بعد ایک گائے بندھی ہے, مطلب پھر بھی آپ بچے ہیں اس طرح کے کسی بات. بہت بڑی بات ہے, کیونکہ ہم شہر کراچی کے جو ہے نا آپ جغرافیہ ہم جانتے ہیں کہ گلیوں کا حال جو ہے وہ عید الاضحیٰ کے موقع پر کیا ہو جاتا ہے, اور بہت بڑی بات ہے علامہ صاحب. اگر ابھی تک قبلہ کام کچھ ایسا ہے کہ ان چیزوں سے تھوڑا اپنے آپ کو بچانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, اور جب لات وات مار دی کہیں گرا گیا تو آپ نے محفل سجائی بھی, آپ کی محفل تو گئی پھر. اتنی کمٹمنٹ ہے اپنے کام کے ساتھ, کیا بات ہے. اور جب واپسی ہوتی ہے
जी बिल्कुल। कवाली के बाद जब वापसी होती है तब तक वो सो गए होते हैं सारे जानवर। ये बड़ी बचत है भाई, सबसे सेफ साइड ये है। देखें पूरी सेटिंग बनाई हुई है सुभान भाई ने। हिलाल भाई आप भी कुछ मसाला डालें जरा आज की गुफ्तगू में, क्या जो कुछ मसाला डालना था वो भाई साहब ने डाल दिया। आप नमक डाल दें, आप कोई मीठा ले आएँ, कुछ मतलब इंतजाम हो जाए। देखें ईद का मौका है, वो भी ईद कुर्बान, तो खाने पीने की बात तो होती है। अच्छा ये बता दें क्या शौक से खाते हैं? मैं वैसे तो सारी डिशें अच्छी हैं, मगर शौक से शामी कबाब बहुत। क्या बात है, आप लोग तो मूड बना रहे हैं। बात रान से शुरू होकर और माशाल्लाह शामी कबाब तक पहुंच गई है। फ़हीम भाई अल्लाह खैर करे बस। और हमारे नाजरीन जो ऑलरेडी अगर माशाल्लाह अभी आपके सामने ज़ियाफ़त मौजूद है और आप लोग लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं तो आपको तो मज़ा आ रहा होगा इस चिट चैट में। लेकिन जिसके यहाँ अभी खाना तैयार नहीं हुआ तो यकीनन हमारी तरह वो भी वेट कर रहा है, बस फटाफट तैयार हो खाना। और कारी साहब मैं आपसे पूछूंगा, मैं बड़ा मुंतज़िर रहता हूँ ख़ास तौर पर ईद उल अज़हा, ईद कुर्बान के बकरा वगैरह ज़िबा हो, उसकी कलेजी वगैरह तैयार हो, उसके ऊपर चाट मसाला डालें और थोड़ा सा नींबू निचोड़ें और उसके बाद खाएं उसको। हज़रत इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें और आप क्या शौक़ से खाते हैं ये भी बताइएगा। माशाल्लाह, बहुत बहुत ईद मुबारक आप सबको। माशाल्लाह सुबह हमारी ईद का तो सिलसिला ऐसा होता है कि ईद की नमाज़ अमूमन पढ़ानी पड़ जाती है, ठीक, और फिर वहाँ से फरागत के बाद घर जब आते हैं फिर वो जानवर 2-4 दिन पहले आ ही जाता है, ठीक, और फिर कसाई ढूंढते हैं। तो इस दफ़ा ऐसा हुआ। अच्छा, खाने की बात आपने क्या पसंद है, तो सच्ची बात ये है वाकई जो आपने कलेजी का कहा, क्योंकि सबसे पहले वो कलेजी हाथ आती है, वो निकाल के फौरन, बल्कि हम खुद ही बना लेते हैं, ताज़ी गरम बात ही कुछ और है उसकी। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले उसी पर वो फातिहा का सिलसिला जो भी है और फिर वो दोपहर तक तैयार हो जाती है। लेकिन ये है कि इस बार ऐसा हुआ कि जानवर बड़ा महंगा था, लेकिन थोड़ी सी बार्गेनिंग की उनके साथ, हमने बड़ा सस्ता दे दिया। हजरत आपकी बार्गेनिंग पे तो वो फ्री भी दे सकता है। मैं जानता हूँ आपके बारे में। हुआ क्या, गाड़ी का किराया भी वो देगा। बिल्कुल गाड़ी का किराया भी वो देगा। ये हकीकत हुआ ये कि जब हम उसको देखने जानवर को गए तो उसने रेट कुछ बताए। हमने कहा भाई इतनी तो गुंजाइश नहीं है, आप इतने लगाओ। उसने थोड़े बहुत करके बहरहाल अपने जिस मकसद पे हमने लाना था उस मकसद पे वो आ गया। उसने चढ़ा दिया गाड़ी पर, फिर पूरी गली वालों ने उतारा गली में। जब हम लेकर आए गाड़ी के अंदर उसको, और जब डाले से उतार रहे थे हम, तो वो उतरने का नाम ना ले। फिर आपकी बार्गेनिंग नहीं हो पा रही। यकीन जाने इतना ये बार्गेनिंग माइंड कर गया वो। और वो बस उसके सामने ही वो डंडे के जोर पे शरीफ बना हुआ था। बस वहाँ से वो हटा और फिर उसने जो तमाशा दिखाया है, तो यकीन जाने एक कसाई आया, उसने देखा, दूसरा आया, उसने देखा, बड़ी मुश्किल के साथ जो है ना फिर जाके उसको ज़िबा हुआ है वो। और कई लोग, अच्छा उसमें ज़्यादा ये होता है कि जब देखते हैं ना बच्चे जो इलाके के होते हैं कि ख़तरनाक जानवर किसका है मारने वाला, तो वो एक दूसरे को बता के वैसे ही जब में गफीर जमा हो जाता है। तो उनके आने से ये हुआ कि जानवर थोड़ा बहुत जो खतरे की अलामत बना हुआ था और ज़्यादा जो है ना वो खतरे की अलामत बन गया। देखें असल बात है, जानवर को भी इतनी तमीज़ है कि यार इतना जम्मे गफ़ीर लगा है तो कोई तमाशा होना चाहिए। बेचारे इतने दूर दूर से आए हैं, अगर कुछ हुआ नहीं तो घर जाकर क्या बोलेंगे कि इतनी दूर से गए, वो जानवर देखने बड़ा बितका हुआ है, बड़ी हरकतें कर रहा है और यहाँ अगर कुछ नहीं किया तो जानवर को भी सलाम है भाई। अल्लाह पाक का बड़ा करम होगा खैरियत के साथ उसको। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। फ़हीम भाई जी, कलर पहने में ये, हाँ, न जाने कितने जानवर से बचकर आए होंगे ये बात है। नहीं आप देखें कि जब देखा है ना हजरत ने कि निमट गए सब, फिर देखें इन्होंने देखा निमट गए तकरीबन। उसके बाद टाइम आपका बहुत ज़बरदस्त था। फ़हीम भाई क्या कोई वाक़या शेयर करें आप भी, कोई ईद का मौका है? हमारा भी ईद का यही रहता है कि फैसल भाई का इंतज़ार होता है, फैसल नक्शबंदी जी जी जी। जब वो आते हैं तो वो पकड़ लेते हैं पैर जानवर के, फिर मिल के जो है फिर कसाई अपना काम शुरू करते हैं। वो फिर उसमें फिर हमारे बच्चे सब माशाल्लाह उसकी खिदमत में लगे रहते हैं सारे, और बड़ा एक अच्छी अंदाज से और बड़ी अच्छी कैटरिंग रहती है। अच्छा, बच्चों का वाकई देखा जाता है, जो जैसे बड़ों से कहा जाता है ना कि भाई इस तरह से उसको पालो, उसको खिलाओ, उसको उसका ख्याल देखभाल करो कि जब ज़िबा करने का वक्त आए तो वाकई आंसू आए। तो ये माशाल्लाह अच्छा ट्रेंड है हमारे यहाँ कि बच्चे ख़ास तौर पर इतनी उनसियत हो जाती है, इतना अटैच हो जाते हैं जानवर से कि वाकईतन
इधर हमने कितनी आपने नाज़रीन सोशल मीडिया पे वीडियोस भी देखी होंगी कि जो कसाई भाई हैं हमारे, उन्होंने छुरी उठा ली, वो बच्चा रो रहा है, बिलक रहा है, वो पाँव चला रहा है, एड़ियाँ रगड़ रहा है अपनी कि भाई मेरे बकरे को ज़िबा ना करो। तो अल्लाह करे कि हम जो बड़े हैं उनमें भी ये जज्बा आ जाए कि वाक़ईतन जब कुर्बानी का जानवर ज़िबा किया जा रहा हो तो हमारी आंखें नम हो और उससे आंसू निकले, ताकि जो असल हक़ है इस कुर्बानी का वो अदा हो सके और हकीकी रूह को हम पहचान सकें। इस दफ़ा हमने पिछले साल भी ये किया था कि हमारे जो कसाई है तो उसकी दुकान है, तो हमारे कुछ दोस्त भी मिलके हमने उससे बोला भाई वो घर आप निशानदेही बताएं कि जो आपके पास आते हैं एक पाव गोश्त ले दो, थोड़ा गोश्त ले दो। हमने ख़ास तौर पे उनको बोला कि बगैर सिर्फ हमें आप बता दें, हम खामोशी के साथ वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा गोश्त बताएंगे ताकि उन घरों तक वो पहुँच जाए ये गोश्त। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तरीका चल रहा है। और हमने बकरे का दिया तो लोग बहुत से हैरत कर रहे थे कि आप बकरे का गोश्त बांट रहे हैं आप लोग, अल्लाह, तो लेकिन वही मखलूक अल्लाह ताला ने दिया तो ताकि लोगों तक ये ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ पहुँच जाए। तो बल्कि ये सिलसिला बेहतरीन है। हमारे यहाँ अब ईद कुर्बान पर ये एक रिवाज बन चुका है कि अगर मेरे घर से शॉपर जाएगा तो उस घर से शॉपर आएगा, बल्कि हमने इसको काउंट में रखा होता है कि किस किस के घर से आया है हमने देना है। तो बल्कि अगर हम ये तहैया रखें ना कि यार जहाँ से आ चुका है तो माशाल्लाह उनके अपने कुर्बानी मौजूद है, हम वहाँ पर दें जहाँ पर कुर्बानी नहीं है, तो कुर्बानी का हकीकी मकसद जो है ना फिर पूरा हो सकता है। अच्छा, अल्लामा साहब जो फरमा रहे हैं ना, तो देखें एक ये हो चुका है जिसने आपके यहाँ भेजा है ना, और आप अगर उसके यहाँ नहीं भेज रहे तो मैं समझता हूँ मिस्टेक स्टार्ट हुई है जिसने पहले आपके यहाँ भेजा। तो अगर हमें ये दुरुस्ती इसकी करनी है ना अपने मुआशरे में, तो अगर हमें पता है कि फ़लाँ के यहाँ जो है ना वो कुर्बानी होती है और माशाल्लाह साहिब निसाब हैं और पूरे साल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको ये नेमत अता करता है कि वो जब जी चाहता है गोश्त खाते हैं, तो फिर स्टार्ट ही ऐसा ना हो। मतलब हम ये ट्रेंड सेट करें अपनी सोसाइटी में, वाक़ईतन बहुत ज़रूरी है। और जिस तरफ फ़हीम भाई इशारा कर रहे थे ना, ये तो आपने अक्सर सवालात मीडिया पर सुने होंगे और हम भी अक्सर जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें ये सवाल करते हैं कि होता यह है कि जो ना आप समझ लें रान अपने पास रख ली, चाँपें अपने पास रख ली, जो मन पसंद, जो सबसे ज़्यादा पसंद की आपके हिस्से हैं ना जानवर के कुर्बानी के गोश्त के, वो आपने अपने पास रख लिए। जो आपने बोला नहीं यार ये तो बस सही है, ठीक है, इसको जो है ना तकसीम कर दो। एक तो ये ट्रेंड है हमारे यहाँ जिसको जाहिर सी बात है तस्हीह की ज़रूरत है, इस्लाह की ज़रूरत है। दूसरा एक ये ट्रेंड भी चला है और सब लोग हमारे दोस्त बैठे हैं यहाँ सब तायद करेंगे कि 2 बकरे कटे, काजी साहब 2 बकरे कटे 1 गाय कटी। बकरे हैं फ्रिज में रखने के लिए बिल्कुल, और गाय है बांटने के लिए। बिल्कुल सही बात भाई देखें इसको थोड़ा सा सही करें, हम इस पर नजर सानी करें। बल्कि यकीन करें रिलेटिव्स में, रिश्तेदारों में पता होता है कि भाई वो फलां घर के अंदर जो है ना जो हमारे रिश्तेदार हैं उनके यहाँ 4 बकरे आए हैं और 1 गाय। अब आप खुद बताइए, बकरा इतना महंगा है कि एक मिडिल क्लास के लिए भी मैं समझता हूँ कि अपने नॉर्मल जो रूटीन में हम खाने बनाते हैं उसमें बकरा बनाना कोई आसान काम नहीं है। अब ये पता है माशाल्लाह चर्चा हो गया, सब जगह बात पहुंच गई कि आपने माशाल्लाह 1 गाय और 4 बकरे काटे। अब 4 बकरों की 1 बोटी आप किसी को ना भेजें, ये तो सरासर ज़्यादती है। देखें आपके दिल से भी निकला होगा जिसके घर में पता था कि फ़लाँ हमारे रिश्तेदार के यहाँ 4 बकरे 1 गाय और आज 1 बोटी बकरे की नहीं आई। आप लोग कह रहे होंगे सर बिल्कुल सही बात बोली है आपने और ये हमारे दिल की आवाज़ थी। और यकीनन होस्ट का काम ही व्यूवर्स की, आवाम की नुमाइंदगी करना होता है, तर्जुमानी करना होता है, रिप्रेजेंट करना होता है। तो बहरहाल ये मज़े की बातें जारी रहेंगी इसी तरह। स्टे हियर, सी यू राइट आफ्टर दिस शॉट।